अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल कैरियर गाइड पाकिस्तान। उम्मीद करता हूँ हाल मेंबर्स खैरियत से होंगे। तो आज हमारी जो जॉब के रिलेटेड वीडियो होने जा रही है वो है एफसी में जो साउथ केपीके में बहुत सारी वैकेंसीज़ का ऐलान किया गया और इसमें ओवरऑल पाकिस्तान के लोग मेल अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो तलीम रिक्वायर्ड है वो मैट्रिक है और उम्र की हद इसमें जो है 17 से 40 साल तक के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और ओवरऑल पाकिस्तानी ओवरसीज अगर जो लोग पाकिस्तान से बाहर हैं वो भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो चलें हम ओवरऑल एडवर्टाइजमेंट के ऊपर चलते हैं। वहाँ पे जाके आपको सब चीज़ समझाता हूँ कहाँ पे आपने जाके अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं। अगर आप हमारे चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हैं तो वीडियो को इंशाल्लाह पूरा वॉच कीजिएगा, आपको हर चीज़ की समझ आ जाएगी। और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा। इस वक्त हम ऐड के ऊपर आ चुके हैं, ये आप देख सकते हैं। इश्तिहार बराए भर्ती हेड क्वार्टर फ्रंटियर कोर साउथ सूबा खैबर पख्तूनख्वा। ये केपीके की जॉब है और इसकी जो आपकी ट्रेनिंग्स वगैरह सब कुछ केपीके में होगा। तो आपसे एक बात मैं वाज़ा करता चलूँ कि आप जॉब आपका कोई ट्रांसफ़र नहीं होगा केपीके के अलावा। अगर आप पंजाब के हैं तो आपका जॉब जो होगी वो केपीके में होगी। इसमें आपको कुछ अलाउंसेस वगैरह मिलेंगे, आने जाने के खर्चात, वो उसमें कुछ कमी बेशी हो सकती है, लेकिन पंजाब में आपकी ड्यूटी नहीं होगी। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम देखें तो फ्रंटियर कोर साउथ खैबर पख्तूनख्वा भर्ती रजिस्ट्रेशन मंदरजल प्रोग्राम के मुताबिक होगी। इश्तिहार में पूरा उतरने वाले, चलें हम इश्तिहार को ही देख लेते हैं। सबसे पहले जो है वो है जी जनरल सिपाही ड्यूटी मर्द पी स्केल, ये 5वें स्केल है, बीपीएस इसका 5 है। तो ये जो है ये इन अज़ला में ठीक है, ये और भी काफ़ी सारे अज़ला हैं जिसमें DI खां है, लकी मरवत है, टांग बकर लिया तोनसा, DG खान और मियाँ वाली। ये लोग जो है मियाँ वाली तक, ये लोग जो हैं ये वाले 26 नवंबर से 30 नवंबर तक DI खां मुकाम में जाके अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाएंगे। ठीक है, अभी मैं तो इधर गया नहीं, मुझे तो इस चीज़ का पता नहीं है कि DI खां कहाँ पे वाक़ है। तो ये लोग वहाँ पे जाके अपना 26 नवंबर से 30 नवंबर तक अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाएंगे। वीडियो के एंड पे मैं आपको ये भी बता दूंगा कि आपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं और कौन कौन से वहाँ पे जाके आपने जमा करवाने हैं। और अगर हम दूसरे नंबर पर बात करें तो ये अपर और लोअर चित्राल वाले लोग हैं। ये 4 दिसंबर से लेकर 5 दिसंबर तक ये अपने डॉक्यूमेंट्स हेड क्वार्टर चित्राल स्काउट्स चित्राल में जमा करवाएंगे। और नंबर 3 पर ये काफ़ी सारे हैं, लेकिन अगर मैं आपको एडवर्टाइजमेंट नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, आप वहाँ से देख कर लीजिएगा। और इसमें पंजाब वाले भी हैं। अगर मैं बात करूँ पंजाब में सबसे जहाँ से ज़्यादा डिमांड आ रही थी इस जॉब की वो देख लें, उकाड़ा, साहिवाल, फैसलाबाद, पाकपतन, टोबा टेक सिंह, कसूर और विहाड़ी के लोग जो हैं वो उकाड़ा कैंट में अल जहाद गेट में जाएंगे 16 दिसंबर से लेकर 18 दिसंबर तक। ठीक है, ये 18 दिसंबर तक अपने डॉक्यूमेंट्स उकाड़ा आर्मी कैंप में अल जहाद गेट में जाएंगे। तो वहाँ पे इनके जो रिक्रूटमेंट ऑफिस है वहाँ पर जाके आपने अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई भी वो वहाँ पे कर लेंगे। आपका जो रनिंग वगैरह सब कुछ वहीं पे होगी, फ़िज़िकल टेस्ट वगैरह वहीं पे होगा आपका। उसके बाद मुल्तान वाले हैं, जो मुल्तान, खानेवाल, लोदर और कोट आदू, मुजफ्फरगढ़, रहीम यार खान और राजनपुर के जो लोग हैं वो मुल्तान कैंट में जाएंगे। ठीक है, मुल्तान कैंट के अलावा वो कहीं नहीं जाएंगे। और मुल्तान वाले जो हैं वो 21 दिसंबर से लेकर 24 दिसंबर तक मुल्तान कैंट में जाके अप्लाई कर सकते हैं। और जो लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हैं ये काफ़ी सारे हैं। अगर आप इसको वाज़ह तौर से मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से देख लीजिए। ओवरऑल पाकिस्तान में जॉब अनाउंस की गई हैं, ओवरऑल पाकिस्तान में। इसमें कोई पाकिस्तान का ऐसा सिटी या ऐसा कोई भी डिस्ट्रिक्ट नहीं है जो इसमें अनाउंस नहीं किया गया। ठीक है, और इसमें मैं दूसरी बात बता दूँ, सिर्फ मेल लोग अप्लाई कर सकते हैं, फ़ीमेल जो हैं वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकती। और अगर मैं बात करूँ नर्सिंग मर्द पे स्किल, ये भी BPS 5 है इसका, ये नर्सिंग है। अगर आपने नर्सिंग सिपाही IMI सिपाही कुक सिपाही नर्सिंग सिपाही IMI सिपाही कुक यानी कि स्काउट्स ट्रेनिंग अकेडमी वर्सिक में 16 दिसंबर नर्सिंग सिपाही, इसमें जो है ना आपका नर्सिंग सिपाही का और कुक सिपाही का इसमें आपसे एक लिया जाएगा टेस्ट। कुकिंग वाले का थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस तो होना चाहिए आप लोगों को। और नर्सिंग सिपाही पे जिन लोगों ने अप्लाई किया होगा उससे आपका एक नर्सिंग बेस के ऊपर टेस्ट लिया जाएगा। ये सिर्फ मर्द हज़रात के लिए है, फ़ीमेल के लिए नहीं है। उसके बाद अगर हम इसमें कद की बात करें, फ़िज़िकल मेजरमेंट के ऊपर आएँ तो कद जो है जनरल ड्यूटी सिपाही का और नर्सिंग सिपाही का वो कम से कम इसमें 5 फीट 6 इंच होना ज़रूरी है।
اور فرنٹیئر کور کے شہداء جن کے والد پہلے آلریڈی KPK میں فرنٹیئر کور کے سپاہی یا کوئی بھی آفیسر رہ چکے ہیں تو ان کے لیے 1 انچ میں قد کی رعایت دی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ نے نرسنگ سپاہی کی پوسٹ پہ اپلائی کیا ہے تو اس میں 5 فٹ 4 انچ چاہیے۔ اگر آپ نے IMI میں اپلائی کیا ہے تو اس میں آپ کو 5 فٹ 4 انچ چاہیے، اور کوک سپاہی کے لیے بھی اتنا ہی چاہیے۔ اور اگر ہم اس میں چھاتی کی بات کریں تو چھاتی اس میں 31 ہونی چاہیے پھلاؤ کے بغیر، اور 33 انچ ہونی چاہیے پھلاؤ کے ساتھ۔ اور میکسیمم اگر آپ کی 31 سے 33 تک نہیں بھی ہے تو اس میں ایشو نہیں ہے، اگر آپ کی ہائٹ پوری ہے تو بھی آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ چھاتی میں آپ کو کچھ رعایت دے دی جاتی ہے کہ آپ ٹائم مل جاتا ہے کہ 15 دن بعد یا 5 دن بعد 10 دن بعد آپ جا کے دوبارہ چیک کروائیں، اتنی دیر آپ کو ایک ٹائم دیا جاتا ہے۔ تو اگر کسی کی پوری نہیں ہے تو وہ ابھی سے کوشش کر لے، ابھی اس میں سے کافی دن پڑے ہیں اپلائی سٹارٹ ہونے میں سے۔ اور اگر ہم اس میں عمر کی عادت کی بات کریں تو سب سے پہلے تو آپ نے اوپر دیکھ لیا ہوگا تھامل کے اوپر ہی کہ میں نے وہاں پہ 17 سال سے لے کر 40 سال تک شاید لکھا ہوا ہے، تو لیکن اتنی عمر یہ بہت زیادہ اس میں عمر مانگی گئی ہے، اتنی ہے نہیں، یہ 17 سال سے لے کر اور یہ 71 سال تک کے جو لوگ ہیں وہ لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن ایک بات میری ذہن نشین کر لیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 31 دسمبر 2025 کو کم از کم 71 سال 71 ایئر، ٹھیک ہے، 71 ایئر، مطلب کہ اگر آپ کی عمر 2025 سے اگر آپ 195 کے ہیں تو بھی آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن وہاں کے لوگ ابھی کہاں اپلائی کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ بہت اچھا بھی لگا ہے مجھے، لیکن ان کا یہ ڈیسیجن لیکن اتنا زیادہ لائک فل بھی نہیں ہے، کیونکہ اتنی عمر کے لوگ ابھی کہاں پہ اپلائی کریں۔ جب اگر ہم پاکستان آرمی کی بات کریں وہاں تو یہ 23 تک 17 سے لے کر 23 تک یہ ہولڈ کر دیتے ہیں کہ اس کے بعد آپ اپلائی نہیں کر سکتے۔ چلو باقی چھوڑیں، یہ ان کا معاملہ ہے۔ اور اگر ہم اس میں تعلیمی قابلیت کی بات کریں تو تعلیمی قابلیت میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جو لوگ جنرل ڈیوٹی سپاہی کی پوسٹ پر اپلائی کریں گے ان کے لیے قابلیت رکھنے والے میکسیمم میٹرک ہونی چاہیے، اور جو لوگ نرسنگ سپاہی پہ کریں گے تو وہ تو آپ کو پتہ ہے ان کے لیے میکسیمم میٹرک اور FSC دونوں فرسٹ ڈویژن میں بیالوجی اور ڈپلومہ ہولڈر کو ترجیح دی جائے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے جنرل ڈیوٹی سپاہی کی پوسٹ پہ اپلائی کیا ہے اور آپ کے پاس لائسنس ہے تو بھی آپ کو ترجیح دی جائے گی۔ اور اگر آپ نے IMI کی پوسٹ پر اپلائی کرنا ہے اور میٹرک آپ کا ہونا ضروری ہے، اور FSC سیکنڈ ڈویژن میں بھی اگر آپ کے پاس ہے تو اپلائی ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ پڑھے لکھے نہیں بھی ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ نہیں پڑھے لکھے، صرف آپ اپنا نام تو لکھنا جانتے ہیں، تو بھی آپ کے جتنے بھی عمر رسیدہ لوگ ہیں وہ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو ہمارے پاس نمبر 3 پر ہے جی آپ کے تعلیمی اسناد کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ تعلیمی اسناد متعلقہ بورڈ سے تصدیق شدہ ہونے کی صورت میں آنے کی زحمت نہ کریں۔ اچھا، اگر آپ نے جانا ہے نا تو میں نے اپنی کافی ساری ویڈیوز میں بتایا، جو پرانے ویورز ہیں ان کو پتہ ہوگا کہ جہاں پر بھی اپلائی کرتے وقت آپ نے اپنے جتنے بھی تمام کاغذات ہیں وہ آپ نے تصدیق کروا لینے ہیں۔ اور کافی سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہوں گے جن کو ابھی تک یہ نہیں پتہ ہوگا کہ آپ نے تصدیق یا اٹیسٹڈ کہاں سے کروانے ہیں۔ تو سمپل سا کام ہے، آپ نے جتنی بھی کاپیز آپ کو چاہیے آپ نے لینی ہے، آپ نے اپنے کسی بھی نزدیک جو آپ کے ہوگا ہائی اسکول وہاں پہ چلے جائیں، وہاں سے کسی بھی ہائی اسکول میں جانا ہے، ہائی اسکول میں کسی بھی ٹیچر سے جس کا اسکیل 16واں یا 17ویں گریڈ کے ٹیچر سے آپ اس کے سائن اور اس کی اسٹمپ لگوائیں گے اسکول کی، وہ آپ کے ڈاکومنٹس جو ہے اٹیسٹڈ ہو جائیں گے، تصدیق ہو جائیں گے۔ اس کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ یہ لڑکا یا لڑکی ہمارے پاس آلریڈی پڑھ چکا ہے یا نہیں پڑھ چکا، یہ آپ کے متعلقہ جو ہے نا تحصیل کی معلومات اس کے اوپر دی جاتی ہے، اس کے متعلقہ تحصیل کا جو 16ویں گریڈ کا آفیسر ہوتا ہے اس کی اسٹمپس وغیرہ لگائی جاتی ہیں۔ اس کے بعد نمبر 2 ہے جی اس میں اصل قومی شناختی کارڈ، اگر ڈرائیونگ لائسنس آپ کے پاس ہے تو وہ آپ لے کے جائیں گے۔ پولیس ویریفیکیشن سرٹیفکیٹ اپنے ساتھ لائیں۔ جو لوگ اس میں فرسٹ ٹائم اپلائی کریں گے، جن کی ابھی میٹرک کلیئر ہوئی ہے، ان کو میں بتا دوں کہ پولیس ویریفیکیشن سرٹیفکیٹ آپ نے کسی بھی اپنے تحصیل میں یا ہر جگہ، اب تو ہر سٹی میں بن چکے ہیں پولیس خدمت مرکز، آپ نے خدمت مرکز پہ چلے جانا ہے۔ خدمت مرکز پہ جا کے آپ نے اس کی 200 روپے فیس ہے، آپ نے وہاں سے پولیس ویریفیکیشن سرٹیفکیٹ بنوا لینا ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں سے جب آپ پولیس ویریفیکیشن سرٹیفکیٹ بنوا لیں گے تو وہ آپ کو بعض اوقات تو 2 دن میں ملتا ہے، لیکن بعض اوقات وہ اگر آپ کسی سے میل وغیرہ کروا لیں، اگر آپ کی کوئی جانچ پڑتال ہو تو وہ 1 دن بھی مل جاتا ہے، فوری مل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جی شہداء، اگر آپ کے والد کسی بھی فرنٹیئر کور میں حاضر سروس رہے ہیں اور آپ ریٹائرڈ ہو چکے ہیں تو ان کا ریٹائرڈ ڈسچارج سرٹیفکیٹ اور یونٹ سے تصدیق شدہ ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 4 عدد آپ کے پاس پاسپورٹ سائز کی تصویریں ہونا چاہیے۔ ڈومیسائل جس میں قومیت ظاہر ہو کہ آپ کی قومیت کون سی ہے، آپ کہاں سے ہیں، یہ بس آپ کا ڈومیسائل اگر آپ بنوائیں گے اس کے اوپر آلریڈی ہر چیز ہوگی۔ اس کے بعد تمام صوبوں اضلاع کے ڈومیسائل ہوٹل بھرتی کے لیے اہل ہیں، یہ دیکھیں میں نے اس میں شروع میں بتایا تھا کہ اس میں اوورال پاکستان کے لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی بھرتی کی نااہلیت، یہ آپ خود ہی پڑھ لیجئے گا۔ اس میں وہ شخص جو کسی بھی گورنمنٹ سروس ڈسچارج
برخاستہ یا بھگوڑا ہو جو بھاگ گیا ہو، وہ شخص جو کسی جرم میں مبتلا ہو اس کو نہیں بھرتی کیا جائے گا۔ کسی ادارے میں طبی معائنے کی بنیاد پر انفٹ قرار پا گیا اس کی بھی نہیں ہوگی۔ جعلی اسناد یا سفارش پر بھرتی کرنے کی کوشش کرنے والے، رشوت لینے اور دینے والے کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ تو یہ تمام کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو ذہن نشین رکھنی چاہیے، اور یہ میں نے آپ کو اس کے بارے میں ابھی تعلیمی قابلیت ہو گئی، ٹھیک ہے، نرسنگ سپاہی IMI کا ہو گیا، اس کے علاوہ آپ کے اوور آل ڈسٹرکٹ ہوگا۔ اگر میں ایک ایک ڈسٹرکٹ کر کے بتاؤں تو ویڈیو کافی ساری لمبی ہو جائے گی، لیکن میں نے آپ کو شارٹ فارم میں ہی بتا دیا، تو اس طرح آپ نے اس میں اپلائی کر لینا۔ شکریہ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو۔ اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آئی تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔